आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सब बहन भाइयों से दरख्वास्त करूँगी कि एक बार सब मिलकर हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की सादत हासिल करें। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जज़ाकल्लाह खैर। आज मैं जिस मौजू पर बात करने की कोशिश कर रही हूँ, जिस बात पर रोशनी डाल रही हूँ, वो है अल्लाह पर तवक्कल। हम में से कितने लोग हैं जो अल्लाह ताला की ज़ात पर तो तवक्कल करते हैं, लेकिन अल्लाह पर तवक्कल नहीं करते। इसका मतलब ये है कि वो लोग अल्लाह पर भरोसा नहीं करते। अगर अल्लाह ताला उनको अपने खजानों से अता कर देते हैं तो वो इसमें अपना ही कमाल समझते हैं और दूसरे लोगों को हकीर जानते हैं। हम क्यों भूल जाते हैं कि जो रब हमें अता कर सकता है वो दूसरों को भी अता करने पर कादिर है। लेकिन क्या है कि हम अपनी गफलत में इस कदर आगे निकल चुके हैं कि हमें कुछ होश ही बाकी नहीं। आज हमने अल्लाह पर तवक्कल छोड़ दिया है। इसकी मिसाल ये है कि हम महीने भर का राशन अपने घर में तो खुशी खुशी ले आते हैं, गोश्त और मुख्तलिफ फ्रूटों से अपनी फ्रिजें तो पुर कर लेते हैं, लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा है कि हमारे हमसाए में कोई भूखा है? अगर कोई गली का बच्चा, कोई मोहल्ले का बच्चा घर में आ भी जाए और हमें इतनी तौफीक नहीं होती कि हम अपने फ्रिज से कुछ फल या कुछ चीज़ निकाल कर किसी बच्चे को दे दें। यहाँ तक भी देखने में आया है कि बाज़ औरतें अगर अपने बच्चे को कोई अच्छी चीज़ खिला रही हो तो फ़ौरन छुपा लेती हैं कि कहीं दूसरे बच्चे को ना देनी पड़ जाए। क्या हमने अल्लाह पर तवक्कल छोड़ दिया है कि हम अपने घर में जो चीज़ें स्टोर करते हैं, हमें इस बात का अल्लाह पर तवक्कल नहीं होता, या हमें अल्लाह पर भरोसा नहीं होता, या हम ये समझते हैं कि मार्केटें ख़त्म हो जाएंगी, या ये समझते हैं कि हमारे माल में कमी आ जाएगी। बल्कि ऐसा नहीं है। कितना ही अच्छा हो कि अगर 15 दिन का राशन हम किसी गरीब के घर में डाल दें। क्या मालूम अल्लाह ताला को हमारी ये अदा पसंद आ जाए और जो हमारे ऊपर सख्तियाँ, मुश्किलें, परेशानियाँ आने वाली हों वो इसकी बरकत से टल जाएं, हमारी इस नेकी की वजह से टल जाएं। मगर क्या है कि हमने तो तवक्कल करना ही छोड़ दिया है। आज हम अपने मुलाजमों से भी ऐसा सलूक करते हैं कि उनको अगर कहीं साथ शॉपिंग पर लेकर जाते हैं तो ढेरों कपड़े, चीज़ें अपने लिए तो ख़रीदते हैं, लेकिन इतनी तौफीक नहीं होती कि हम अपने मुलाजिम के बच्चे के लिए भी एक सूट ले लें। कितना ही अच्छा हो कि 5-6 जो सूट हम अपने बच्चे के लिए ले रहे हैं उसमें से 2 सूट अगर हम किसी मुलाजमा के बच्चे के लिए ले लें
کسی غریب کے بچے کو ہمارے بچوں سے زیادہ ان کپڑوں کی ضرورت ہوگی۔ ہمارے بچوں کی تو الماریاں پہلے ہی پُر ہیں کپڑوں سے، لیکن کیا معلوم کہ اس غریب کے بچے کو کتنی زیادہ اور شدت کے ساتھ اس کپڑے کی ضرورت ہو، اور وہ کس کس موقع پر اپنی ماں یا باپ کو تنگ کرتا ہو کہ مجھے نئے کپڑے چاہیے، لیکن ماں باپ یہ سوچ کر اسے خاموش کروا دیتے ہوں کہ بیٹا جب ہاتھ میں پیسے آئیں گے اس وقت لے دیں گے۔ لیکن اگر ہم غریب لوگوں کا سوچنا شروع کر دیں تو ہمارے معاشرے میں کافی حد تک مسائل ختم ہو جائیں، لیکن افسوس ہم اپنے ہی گھروں کے بارے میں سوچتے ہیں۔ سالوں سال ہماری الماریوں میں کپڑے پڑے رہتے ہیں، ہمیں ذرا بھر بھی تفیق نہیں ہوتی کہ ہم ان کپڑوں کو اٹھا کر جو ہمارے استعمال میں نہیں ہے کسی غریب کو دے دیں۔ جو کمبل ہمارے گھروں میں فضول پڑے ہوئے ہیں، فالتو پڑے ہوئے ہیں، کتنا ہی اچھا ہو کہ ہم سڑک پر سردی سے کانپنے والے لوگوں کو دے دیں، کسی غریب کی سردی ڈنپ جائے اور ہمیں دعائیں ملے اور ہر موقع پر دعائیں ملے۔ لیکن کیا ہے کہ شاید ہم نے تو نیکی کے کام کرنا ہی بند کر دیے ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں جو حالات ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے زکوٰۃ کو روک لیا ہے، ہم نے صدقے سے ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ آج ہم کسی کو زکوٰۃ یا صدقہ بھی دیتے ہیں تو وہ چیز دیتے ہیں جو ہماری ناپسند ہوتی ہے۔ ہم اپنے کپڑوں اور عیش کی چیزوں پر لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہیں، لیکن کسی کو 100 یا 1000 زکوٰۃ دینے میں ہمیں مشکل ہوتی ہے۔ کتنا ہی اچھا ہو کہ اگر ہم زکوٰۃ اچھے طریقے سے ادا کریں اور غریبوں کے بچوں کا خیال کریں، کیا معلوم کہ ان کے بچوں کی اور ان کی دعاؤں سے ہماری مشکلات بھی ٹل جائیں اور ہمارے بچوں پر بھی اللہ رحم فرما دے۔ کیوں کر غریب ہونے میں دیر نہیں لگتی، وہ ہر چیز پر قادر ہے، مالک ہے۔ وہ بادشاہ کو چاہے تو فقیر کر دے اور فقیر کو چاہے تو بادشاہ بنا دے۔ ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ جو رب ہم کو دینے والا ہے کہیں وہ ان کو بھی دینے والا ہے، لیکن یہ ہماری اور ان کی آزمائش ہے۔ ہماری یہ آزمائش ہے کہ ہمیں جو مال ملا ہے اس میں غریبوں کا بھی حصہ ہے۔ اب یہ اللہ نے دیکھنا ہے کہ ہم کتنی دیانتداری سے غریبوں کا حصہ ان کو واپس کرتے ہیں، ان کو دیتے ہیں، اور غریبوں کی یہ آزمائش ہے کہ ان کے صبر کو آزمایا جاتا ہے کہ وہ کہاں تک صبر کرتے ہیں۔ یہ بھی سچ ہے کہ ہر انسان پر ہی مشکل وقت آتا ہے، زندگی میں کبھی نہ کبھی ایسا موقع ضرور آتا ہے جب انسان مشکل میں پھنس جاتا ہے، ایسا وقت ضرور آتا ہے۔ اس وقت وہی دعائیں ہمارے کام آتی ہیں جو ہم نے کسی غریب کی مدد کر کے حاصل کی ہوتی ہے، یا ہمارا وہی صدقہ کام آتا ہے، یا ہماری وہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو ہم نے جمع کی ہوتی ہیں اور وہ پہاڑ بن چکا ہوتا ہے، وہ چٹان کی طرح ہم سے ہر آنے والا تیر روک لیتی ہیں۔ ہو سکے تو غریب کے بچوں کا بھی خیال کرو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی خصوصی رحمت اور فضل رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر راکاری اور ہر برائی سے محفوظ رکھے۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔